شکریہ جناب اسپیکر. آپ نے خود کہا تھا یہ گورنمنٹ ہے کو وہ زیادہ ہے, ان کو دو دو ملنا چاہیے. جی سنا بلو صاحب, سوری. شکریہ جناب اسپیکر. میرے محترم دوستوں نے ہم نے جو یہ آج کا اجلاس چار اہم موضوعات پہ جو طلب کیا ہے, میرے خیال میں بلوچستان میں آپ اس وقت دیکھ رہے ہیں جس طرح کی افراتفری ہے, جس طرح کی اضطرابی صورتحال ہے, جس طرح کا ایک کرائسس ہے, اور یہ ملٹیپل کرائسس ہے, کوئی ایک کرائسس نہیں ہے. گیس میں ہم نے اس کو انیشیٹ کیا ہے, جب گرمیاں آتی ہیں تو ہم بجلی کا رونا روتے ہیں, جب سردیاں آتی ہیں تو ہم گیس کا رونا روتے ہیں, جب بارشیں نہیں ہوتی سات سے آٹھ سال تک خوشحالی کا ایک فیز آتا ہے ہمارے ہاں ڈراؤٹ کا, ہم خوشحالی سے نمٹنے کے لیے یہاں پر تحریکیں لاتے ہیں, روتے ہیں, دوتے ہیں, کچھ نہیں ہوتا. خداوند تبارک تعالیٰ کی مہربانیاں ہوتی ہیں, بارش اور برف آنا پڑنا شروع ہو جاتا ہے, اور ہم اس ٹیکنالوجیکلی ایڈوانس دور میں بھی جب ہمیں پتہ ہے کہ ایک ہفتہ پہلے بھی پتہ چل جاتا ہے کہ جی بارش ہونے والی ہے, برف ہونے والی ہے, کس جگہ پہ زمین کے کس حصے میں کس کونے میں ایک ایک انچ کا بتا دیتا ہے. دنیا کے ٹیکنالوجیکلی ایڈوانس اس سسٹم کے باوجود ہمارے ہاں جب برف بھی پڑتی ہے تو برف میں ہمارے انسان دب کے مر جاتے ہیں, ہماری شاہراہیں بند ہوتی ہیں, ہمارے لوگ وہاں سے نکل نہیں سکتے. ہمارے پاس یونیورسٹیاں نہیں تھیں 2003-2004 سے, ہم جب سینٹ میں تھے ایک بلوچستان میں یونیورسٹی تھی, چیختے چیختے چلاتے بلوچستان میں ہم یونیورسٹیوں کے انبار لے آئے. آج یونیورسٹیاں کھل رہی ہیں, کالجیں کھل رہی ہیں, گورننس کا کرائسس ہے. آپ نے یہ دو دوستوں کے درمیان بات چیت سے اس کا اندازہ لگا لیا, میں اس میں تفصیل سے نہیں جانا چاہتا ہوں. گورننس کا کرائسس دیکھیں, یونیورسٹی آئی ہے, پتہ نہیں ہے کون چلائے گا, کیسے چلائے گا, کس کے ذریعے سے چلائے گا, کس کو کس طرح اختیار دینا چاہیے. ہمارے یہاں یونیورسٹی آتی ہے, قہر برپا ہوا ہے, نوجوانوں کو, بچیوں کو, ڈاکٹروں کو جو ہے اٹھا کے لے جاتے ہیں. ہمارے پاس سڑکیں ہیں, روز بلوچستان میں دہشت گردی کی شرح دیکھی جائے, کہتے ہیں جی بلوچستان میں دہشت گردی ہے. 64 بلین ہم بلوچستان میں امن و امان پر خرچ کرتے ہیں, جبکہ سب سے زیادہ اموات ہماری شاہراہوں پہ ہوتی ہیں, دہشت گردی سے, بم دھماکوں سے, کلاشنکوف کی گولیوں سے, خنجر سے, چاقو سے. لوگ نہیں مر رہے ہیں بلوچستان میں, اگر لوگ سب سے زیادہ مر رہے ہیں تو وہ سڑکوں پر, ایک جگہ سے دوسری جگہ اپنی ماں بیوی بچوں کے ساتھ جب سفر کر رہے ہوتے ہیں وہ روز حادثات کا شکار ہیں. اور حادثات میں بھی کوئٹہ کے بعد سب سے زیادہ جو ڈسٹرکٹ ہے وہ لسبیلا کا ہے. کوئٹہ کے بعد سب سے زیادہ بلوچستان میں دو سالوں میں حادثات ہوئے, لوگ انسان زندہ جل گئے. یہ حکومت میں ہم بحث کرتے ہیں, بات چیت ہو جاتی ہے, اپوزیشن اجلاس بلاتا ہے, یہاں سے ہم نکلتے ہیں خیر آباد کہتے ہیں, وہی لنگڑی لولی بلوچستان, وہی لنگڑا لولا بلوچستان پھر سے چلنا شروع کرتا ہے, کوئی اس میں بہتری نہیں آتی. یہ ہے کیا جناب والا, میں گیس پہ آتا ہوں, یہ جو ہمارے دوست کہہ رہے ہیں اس کو کیا کہتے ہیں, یہ گورننس کا کرائسس ہے. میں اسمبلی میں پہلے دن سے کہہ رہا تھا, ابھی اسد صاحب نے پی آئی اے کا جو ہے مسئلہ اٹھایا, میرے بہت ہی سینئر دوست اسمبلی میں اصغر اچکزئی صاحب, اصغر خان اچکزئی صاحب بیٹھے ہیں, حکومت کے سب سے اسٹرانگسٹ الائیز ہیں, وہ اس وقت بلوچستان میں رول آف لا یعنی قانون کی حکمرانی کا رونا رو رہے ہیں. یہ جو اس نے دو تین بندوں کا ذکر کیا, میں بندوں کا نہیں, بلوچستان میں قانون کی حکمرانی کا بحران کا ذکر کیا, یہ سارے بحرانات کو جب ملائیں گے یہ کون سے بحرانات بنتے ہیں, اس کو کہتے ہیں حکمرانی کا بحران, اس کو کہتے ہیں گورننس کا کرائسس. اور گورننس ایک سائنس ہے, ایک ریاست جب چلتی ہے ایک مشین ہے, یہ میکینکس کی طرح چلتی ہے, جب تک یہ تمام پرزے رول آف لا ہے, گورننس کے سارے باقی معاملات ہیں, یہ اگر بہتر نہیں چلیں تو آپ کبھی بھی اپنی منزل کی طرف رواں دواں نہیں ہیں. اسی لیے بلوچستان کے جتنے بھی اعداد و شمار ہیں گزشتہ 10 سے 15-20 سالوں کا, میں صرف ایک دو سال کی بات نہیں کر رہا ہوں, تو آپ کو بلوچستان میں, بلوچستان بجائے کہ زوال عروج کی جانب جائے, بلوچستان رو بز زوال نظر آتا ہے. بلوچستان میں تعلیم کی شرح 18 امینڈمنٹ کے بعد بلوچستان کو سب سے زیادہ پیسے ملے, 4% بلوچستان میں تعلیم کی شرح گر گئی, صنعتی ترقی کی شرح رک گئی, زرعی ترقی کی شرح رک گئی, بے روزگاری میں بے انتہا بے تحاشا اضافہ ہو گیا, ٹرانسفارمرز ناپہد, سڑکیں ٹوٹی پوٹی, نالیوں میں گند جم گیا ہے, سڑکوں پہ لوگ مر رہے ہیں, ہاسپٹلز میں جعلی ادویات, کل کے اخبار میں 25 کروڑ روپے کی جعلی ادویات. ہم اپنے لوگوں کو, یہ صوبہ واحد صوبہ ہے, لوگوں کو بچانے کی بجائے ان کو جو ہے زہر کی گولیاں کھلا کے مار رہا ہے.
یہ دنیا کا تاریخی ایک ماڈل ہے گورننس کے کرائسس کا، کسی بھی جگہ پہ دیکھ لیں۔ اب آتے ہیں جناب والا گیس کی طرف۔ آج سے کوئی 6-7 مہینے پہلے وزیر اعلیٰ سندھ سید مراد علی شاہ صاحب نے ایک بہت ہی اچھا احتجاجی خط لکھا اسلام آباد کو۔ انہوں نے کہا کہ گیس پیدا کرنے والے دو بڑے صوبے ہیں، ایک کا نام ہے سندھ اور دوسرے کا نام ہے بلوچستان۔ جب یہ دو بڑے صوبے گیس پیدا کرتے ہیں، کانسٹیٹیوشن کا ایک آرٹیکل ہے آرٹیکل 158، پھر اس کے بعد 18 امینڈمنٹ کے بعد کانسٹیٹیوشن کا ایک آرٹیکل آیا 172 سب سیکشن 3۔ ان سب کو مد نظر رکھ کے دیکھا جائے، یہ ہمارا بنیادی حب حق ہے، یہ ہماری دولت ہے، یہ ہمارے زمین سے نکلنے والا ہمارا خون ہے، ہمارا پسینہ ہے، ہماری کمائی ہے۔ اس کو آپ یہ آئینی قانونی بین الاقوامی اصولوں کے مطابق پھیلے ہمارے صوبوں کو آپ دیں گے۔ میں یہ چھوٹی موٹی چیزوں پہ نہیں جاؤں گا، پریشر کم ہے، پائپیں کم ہو گئی، فلانا کم ہو گیا۔ میں ہمیشہ کہتا ہوں جب بلوچستان میں، جب تک بلوچستان میں آپ بیماری کے اس بنیاد کو تشخیص نہیں کرتے، ہم اس صوبے کو، ہم نے ڈسپرین، پیناڈول اور پیراسٹامول پر زندہ رکھنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ یہ کینسر سدا صوبہ بن گیا ہے، وسائل کا بحران ہے، مسائل کا انبار ہے، اس کے ساتھ وسائل کا انبار ہے۔ خدا نے جو ہے اتنے وسائل دیے ہیں، بھرپور دیے ہیں، لیکن جب گورننس کا کرائسس ہے۔ جناب والا 1952 میں یہاں سے گیس نکلی، 1955 سے لے کر 1970 تک بلوچستان پاکستان کی 91% یعنی پورے پاکستان کی سب سے زیادہ گیس کی ضرورت 91%، وہ 1970 تک بلوچستان اس کی گیس کی ضرورتیں پوری کرتا تھا۔ جب سندھ اور پختونخوا میں گیس پیدا ہوا تو 2005 اور 2014 کے مابین جب اگر دیکھا جائے، بلوچستان کا جو پیداواری اجم ہے، پیداواری حصہ ہے، وہ کم ہو کے 21%، اور اب یہ کہتے ہیں کہ 19% تک جا پہنچا ہے۔ لیکن جناب والا، میں ہمیشہ یہ بات کہہ رہا ہوں، بلکہ میں جب بلوچستان کمیٹی کا ممبر بھی تھا 2004 اور 2005 کے بعد، میں نے کہا کہ جب ہمیں کیسکو والے بجلی دیتے ہیں، اب چھوٹی سی اس کو سمجھنے کی ضرورت ہے ہم سب کے لیے، کیسکو ہمارے گھر کو بجلی فراہم کر رہا ہے، اس نے اپنا میٹر لگایا ہوا ہے، وہ بالکل اس نے اپنا وہ تار، میں اپنے گھر میں کارخانہ نہیں چلا سکتا، کیا زیادہ سے زیادہ بجلی استعمال کروں گا، کیا ہے، اس نے ایک میٹر لگایا ہوا ہے کہ میں اپنے گھر میں کتنی بجلی استعمال کروں گا۔ میرے گھر میں استعمال ہونے والے گیس کے لیے سوئی سدرن گیس کمپنی نے اپنا میٹر، جو ہر سال چینج کرتا ہے اپنی مرضی سے، اپنا میٹر لگایا کہ میں نے ناپنا ہے، میں نے تمہیں ایسے گیس نہیں دینا ہے، میں نے اپنا ایک ایک اونس، ایک ایک کیوبک فٹ یا جو بھی ہے اس میں، وہ میں تمہیں ناپ کے دوں گا۔ یہ واحد صوبہ ہے اندور بیروں کا، 355,000 میک اپ فٹ گیس یہاں سے نکلتی ہے، اور آپ کے پاس ایک میٹر بھی نہیں ہے کہ آپ ناپ سکیں اور تول سکیں کہ اس فیڈریشن میں آپ کتنا گیس پمپ کر رہے ہیں، اس نظام میں 19% کر رہے ہیں، 25% کر رہے ہیں، 50% کر رہے ہیں، یا 55% کر رہے ہیں۔ یہ کیا مطلب، ہم اتنے جائلوں کا صوبہ بنا دیا اس کو 1960 سے 1950 سے، کہ مثلا وہ جب آپ بات کرتے ہیں کہ جی ہم گیس مانیٹر کریں گے، گیس ہمارا 18th امینڈمنٹ کے بعد 100% پی پی ایل کے بعد یہ گیس ہماری ملکیت ہونی چاہیے تھی، آج ہم گیس کی نرخ پہ رول ماڈل یا ماڈل گیس ٹاؤن کے یا گھر کے بنانے کی بجائے یہ گیس ہماری ملکیت ہے۔ یہ ہمیں پتہ ہونا چاہیے کہ سوئی میں اس وقت 92 کنویں ہیں۔ کہ یہ کہا جاتا ہے کہ جی بلوچستان میں گیس کا پیداوار کم ہو گیا ہے، لیکن جناب والا 1955 میں ہم صرف 1,553 میک اپ فٹ گیس پیدا کرتے تھے، اور آج جناب والا ہم 387,368 میک اپ کیوبک فٹ جو ہے وہ گیس ہم جو ہے ایم سی سی ایف پیدا کرتے ہیں۔ تو کیا ہوا، ہماری گیس کی پیداوار کہیں 100 گنا بلکہ کئی 1,000 گنا جو ہے وہ بڑھ گئی ہے، لیکن جب ہمیں بتایا جاتا ہے، جب بلوچستان کو حساب کتاب دیا جاتا ہے، کہتا ہے جی آپ بلوچستان تو اب صرف 19% گیس فراہم کر رہا ہے۔ بلکہ ہم ہر میٹنگوں میں کبھی جاتے ہیں جو انرجی کے حوالے سے ہوتے ہیں، تو وہ کہتے ہیں کہ جی بلوچستان کی گیس کی پیداوار تو اور بھی کم ہو رہی ہے۔
بس وہ آپ کو ڈراتے ہیں کہ آپ بس بھوک سے مر جائیں گے، پیاس سے مر جائیں گے، کیونکہ یہ جو ہم جو سارے اشاش بشاش لوگ بیٹھے ہوئے ہیں جو بلوچستان میں حکمرانی کے بڑے دعوے کرتے ہیں، یہ ہم سب لوگوں کا گزر بسر اسی غریب 92 کنوؤں پہ ہے. وہاں سے نکلنے والی گیس جب آتی ہے، پھر این ایف سی کے ایوارڈ کے بعد یہ پیسہ آتا ہے ادھر، پھر ہم لڑتے ہیں، کوئی کہتا ہے میرا ڈسٹرکٹ، وہ کہتا ہے میرا ڈسٹرکٹ. یہاں پر ہمارے آبا و اجداد نے کوئی کارخانے نہیں لگائے، یہاں پر کوئی ٹیکس نیٹ نہیں ہے، یہاں پر اور ہمارے نیچرل ریسورسز ہیں، اور ڈیرا بگٹی میں لوگوں کے پاؤں میں جوتے نہیں ہیں. 13 انجینئر سپریم کورٹ کے فیصلے کے باوجود نانے شبینہ کے موجود ہے، کوئی ان کو بحال کرنے کے لیے تیار نہیں ہے. ساری چھوٹی چھوٹی کمپنیوں کو بھی پتا ہے کہ بلوچستان میں ایک ایسی قیادت برا جمان ہے جو نہ حساب کتاب جانتی ہے، نہ معاملات جانتی ہے، نہ آئین اور قانون جانتی ہے، نہ اپنے معاملات کو جو ہے اس تہ تک پہنچتی ہے. یہ سرسری باتوں، سرسری مجلسوں اور سرسری جو ہے زبانی وعد و وعید سے ہم اس کو بہلا سکتے ہیں. یہ ایک مائنڈ سیٹ ہے، اس لیے یہ اور کانفیڈنٹ ہے. تو جب گیس کی بات آتی ہے جناب اسپیکر، اب اس وقت جو صورتحال ہمارے یہاں بنی ہوئی ہے، جس کا ذکر میرے دوستوں نے کہا کہ کوئٹہ میں گیس کا کرائسس ہے، بڑے افسوس کی بات ہے کہ جب سندھ کے وزیر اعلیٰ نے ایک سٹرانگ سا احتجاجی لیٹر لکھا تو وہاں پر دو تین ڈبو ٹائپ کے منسٹرز ہیں، میں نام نہیں لینا چاہوں گا، لیکن جنہوں نے کبھی آہین کو چھوا تک نہیں، یا آہین کو پڑھا نہیں، یا وہ جو سماجی تعلق کی دستاویز ہے جس کو انگریزی میں کہتے ہیں سوشل کنٹریکٹ، کانسٹیٹیوشن بٹوین فیڈریشن اینڈ فیڈریٹنگ یونٹس، کبھی اس کو پڑھا تک نہیں ہے، اس آرٹیکل کے 158 کو کہتا ہے جی بالکل ایسی بات نہیں ہے، گیس جو ہے وہ پورے پاکستان کا ہے، صوبوں پہ اس کو کوئی اختیار نہیں ہے. 172 نہیں پڑھا ہے، سب سیکشن 3 نہیں پڑھا ہے، جو ہم سب نے ڈرافٹ کیا، ہماری خون پسینے کی اس میں ساری کوششیں شامل تھی کہ بلوچستان کو اس کا حق ملے. میں کبھی کبھی رونا آتا ہے کہ ہم بلوچستان کے لیے کیا لانا چاہ رہے تھے، آج بلوچستان میں گیس کی کمی کی وجہ سے گھروں میں لاشیں گر رہی ہے، بیزار ہے گیس کی دولت، بیزار ہے 21 ٹریلین 21,000 ارب روپے 1955 سے لے کر 1900 جناب والا، یہ آپ کے آج کے 2016 اور 2017 کی بات کر رہا ہوں، میں 19 تک کے حساب نہیں لایا. بلوچستان کی جو گیس کی اکنامک ویلیو ہے جس کو شیڈو پرائس کہتے ہیں، بلوچستان کی گیس کی اکنامک ویلیو 21 ٹریلین. ٹریلین کیا ہے؟ ہم تو بلین پہ یہاں پہ بات کرتے ہیں ہمیشہ. 21,000 ارب روپے بلوچستان کی جو ہے وہ گیس کی مد میں ہمارا اکنامک ویلیو، ہمارا کاسٹ بنتا تھا. بلوچستان کی گیس سے 1960 اور 1970 کے بعد سیمنٹ بنانے والے کارخانوں کو اور فرٹیلائزر کو، تو ابھی تک جو سارے فرٹیلائزر کی بڑی جو کمپنیاں چلتی ہیں وہ بلوچستان کی گیس سے چلتی ہیں. یہ بہت ٹیکنیکل سبجیکٹ ہے، کسی اس لیے کہ بلوچستان کی گیس آئی ایٹنگ ویلیو گیس ہے. جس طرح کوئلہ، دمر صاحب ادھر بیٹھے ہیں، شارگ والے مچ والے جانتے ہیں کہ کوئلہ میں بھی 2-4 قسم کا، ہر کالا پتھر کوئلہ نہیں ہوتا، کوئلے میں بھی 5-6 قسم ہیں. اسی طرح جو گیس نکلتی ہے اس گیس کی بھی ہر کسی کی اپنی ایک کوالٹی ہوتی ہے. جو بلوچستان سے گیس نکلتی ہے وہ آئی ایٹنگ ویلیو گیس ہے، وہ صرف اور صرف زیادہ تر سب سے زیادہ کھاد کارخانوں میں استعمال ہوتی ہے. اور جناب والا، کھاد کے کارخانوں، سیمنٹ کے کارخانوں، سی این جی اور پاکستان کی انڈسٹریل ڈیولپمنٹ میں بلوچستان جیسا غریب صوبہ ساری زندگی ہمیں تانے دیتے ہیں کہ بلوچستان کو ہم گرانٹ دیتے ہیں، بلوچستان کو ہم فنڈ دیتے ہیں. میں حساب کتاب کے لیے ان کے ساتھ تیار ہوں. بلوچستان نے 7.6 ٹریلین 7.6 ٹریلین یعنی 7,500 ارب روپے کے قریب اس غریب صوبے نے حمیر صوبوں کی صنعتوں کو سبسڈی دی ہے، یعنی کیا دی ہے؟ رعایت دی ہے، مراحت دی ہے. ہمارے جوبوں سے 7,500 ارب روپے نکال کے کس کو ملا ہے؟ بہت سیدھے الفاظ میں کس کو ملا ہے؟ کھاد بنانے والی کارخانوں کو، سیمنٹ بنانے والے کارخانوں کو، پاکستان میں کاٹن کی صنعت کو، پاکستان میں سیمنٹ کی صنعت کو، سی این جی کو اور فلانے فلانے کو. اب کیا ہوا؟ گیس کم ہوئی، ملک صاحب، سارا فوج، ہم بریگیڈ گئے، بیٹھے ہوئے ہیں سوئی صدرن گیس کمپنی کے سامنے، اللہ ہو کچھ کرو، کچھ دو، خدا کو مانو، رسول کو مانو، دو ایم سی ایف اس میں بڑھا دو، لوگ مر رہے ہیں. اور صوبائی حکومت نے ایک احتجاجی مراسلہ بھی جو ہے تحریر نہیں کیا. صوبائی حکومت نے، انرجی کے منسٹرز یہاں پہ تو کوئی بھی نہیں ہے، میرے خیال میں
جام صاحب خود انرجی کے منسٹرز ہیں، بلوچستان میں وزارت اعلیٰ کے ساتھ ساتھ بہت سی اہم وزارتیں ان کے ساتھ ہیں، انرجی کے وزیر کی حیثیت سے آج ان کو یہاں پر ہونا چاہیے تھا۔ اور یہ سب کچھ کیوں ہو رہا ہے جناب والا؟ اس سے اوپر سب سے بڑا مذاق آپ کے اوپر اور، یہ تو صوبہ مذاق کرنے کے برابر ہے، اس کے ساتھ جتنی بھی مذاق کر سکتا ہے اسلام آباد والے کریں گے، ہماری حالت اور ہماری حیثیت کو دیکھ کر لوگوں کی۔ جب بلوچستان 60-70 سال سے ان کے کارخانے جلاتا ہے، بجلی کی پیداوار میں حصہ ڈالتا ہے، ان کے یہاں روزگار روزی اور روٹی پیدا کرنے کا باعث بنتا ہے، جب پاکستان بنا پنجاب اور ہماری صورتحال ایک تھی، پاکستان میں انڈسٹریل گروتھ زیرو تھا، آج بلوچستان میں 60-70 ٹوٹے پوٹے صنعتیں ہیں، صرف ہمارے چاند دو صوبوں میں جو ہے صنعتوں کی تعداد 21,500 ہے، تو روزگار وہاں پہ پیدا ہوا، پیسے وہاں پہ گئے، نیٹ ورک وہاں پہ اسٹیبلش ہوا۔ اب مذاق دیکھیں، اب جب گیس ختم ہو رہی ہے، تھوڑی بہت گیس کم ہو گئی، جب ابھی گیس وہ کہہ رہے ہیں کہ کیا کریں گے، 44 ارب روپے کی ایل این جی وہ امپورٹ کرنے جا رہے ہیں، کس کے لیے؟ ٹیکسٹائل کی صنعت کو، جو ایکسپورٹ اورینٹڈ انڈسٹری ہے، جو ایکسپورٹ فوکسڈ ہے، کیونکہ پاکستان کا جو برآمدات ہیں وہ کم ہو رہے ہیں، تو وہ چاہتے ہیں کہ درآمد کہتے ہیں پتہ نہیں اردو میں ایکسپورٹ کو، تو ایکسپورٹ جو پاکستان کی کم ہو رہی ہے، تو ہم ایکسپورٹ انڈسٹری کو 44 ارب روپے کی ایل این جی منگوا کے ہم ان کو جناب والا ایل این جی فراہم کریں گے۔ لیکن اس میں سے اگر تھوڑا بہت صوبوں کو بھی دینا ہے، تو ہم کیا کریں گے، سندھ اور خیبر پختونخوا کو بھی اس سے گیس دے دیں گے، اور پھر سندھ بلوچستان اور سندھ کو بھی دے دیں گے۔ اب ان کے خیال میں یہ بلوچستان بہت امیر صوبہ ہے، حالانکہ سارے اعداد و شمار دیکھیں، بلوچستان دنیا میں صرف ایک دو چھوٹے ایسے خطے ہیں جن کے ساتھ بلوچستان غربت میں مقابلہ کر سکتا ہے، امیری میں مقابلہ میں بات نہیں کر رہا ہوں، اب غریبی میں مقابلے میں صرف ہمارے ساتھ ایک یا دو چھوٹے خطے رہ گئے ہیں، وہ ساؤتھ سوڈان ہے، جو سوڈان سے 2011 اور 2012 میں جو ہے اس نے آزادی حاصل کی، اور ایک جو ہے صومالیہ کے چھوٹے موٹے علاقے ہیں، باقی افغانستان کی جی ڈی پی، افغانستان کا پر کیپٹا انکم، افغانستان کی ایون ڈیولپمنٹ انڈیکس، افغانستان کی لٹریسی، اس بلوچستان سے جناب والا کہیں گنا بہتر ہے۔ یہ جو بلوچستان جس میں میں اور آپ رہ رہے ہیں، اس کا موازنہ بلکہ ابھی 2 دن پہلے کی جو اعداد و شمار 3 دن کے آئے ہیں، اس میں جناب والا افغانستان کی جو جی ڈی پی ہے، اس نے تو پاکستان کی جی ڈی پی کو بھی کراس کر دیا ہے، وہ 3 پوائنٹ سمتھنگ پہ اور پاکستان 2 پوائنٹ سمتھنگ پہ آ کے رہ گیا ہے۔ یہ جناب والا آج کا اخبار ہے، کل کا، کہ درآمدی گیس، جناب اسپیکر، درآمدی گیس مہنگی، پنجاب پختونخوا اسلام آباد کے لیے 109، سندھ بلوچستان کے لیے 112 روپے فی یونٹ اضافہ۔ یعنی جس صوبے نے ساری زندگی خون پسینے اپنی، وہ ہمارا خون ہے، وہ گیس کسی بھی اس جستوہ بلوچستان ہمارا جان ہے، ہماری وطن ہے، ہم اس فیڈریشن کا حصہ ہے، ہمارے پاس اور کوئی دولت ہے نہیں۔ میں آپ کو ایک چھوٹی سی مثال دوں، جب چاول کی پیداوار کم ہوتی ہے، چاول کی قیمتیں بڑھ جاتی ہیں، گیس کی پیداوار کم ہو گئی ہے، لیکن بلوچستان سے لے جائے نہیں جا رہی، گیس کی قیمت بڑھائی نہیں جا رہی۔ بھائی اگر کوئی چیز دنیا میں ویسے ہی جب ناپید ہوتی ہے، گندم مارکیٹ میں کم ہو جاتی ہے تو گندم کے جو ہے قیمت میں اضافہ ہو جاتا ہے، چاول کم ہوتی ہے تو چاول کی قیمت میں اضافہ ہو جاتا ہے، اور ساری چیزیں جب ہوتی ہیں تو ان کی قیمتوں میں اضافہ ہوتا ہے۔ بھائی گیس تو اب بہت ہی امپورٹنٹ کموڈیٹی بن گئی ہے، یہ سب سے بڑا انرجی کا ریسورس ہے، تو پھر گیس کی قیمت کیوں نہیں بڑھاتے؟ اب میں آپ کو بتاؤں کیوں نہیں بڑھاتے، اگر بلوچستان کا ویل ایڈ پرائس بڑھے گا، گیس کی جب قیمت بڑھتی ہے تو پھر اس کے بعد ویل ایڈ پرائس بڑھے گا، آپ کی رائلٹی بڑھے گی، بلوچستان کو سالانہ 60-70 ارب روپے زیادہ ملیں گے، اور یہ حساب کتاب وہ آپ کے ساتھ کریں گے نہیں، یہاں پہ جو ہمارے ہاں ہم سارے دوست احباب بیٹھے ہوئے ہیں، ہم ان حساب کتاب میں جانا ہی نہیں چاہتے، جتنا ہے بس اسی پہ لڑنا ہے، میں نے تمہارے ٹھیکے پہ قبضہ کرنا ہے، اس نے میرے ٹھیکے پہ قبضہ کرنا ہے، اس کی کانسٹیٹیوسی میں قبضہ کرنا ہے، اس نے اس کی کانسٹیٹیوسی میں قبضہ کرنا ہے۔ ہماری ساری سیاست جو ہے بلوچستان کی ادھر آ کے رک گئی ہے، کہ ہم نے ایک دوسرے کو کیسے نیچا دکھانا ہے۔